हिंदू के भी ने जो है वो इतना मोटा सेवरा ला के लटकाया है। अब बताइए उसको कितने घंटे हो गए, लेकिन उसको बैठा रहना पड़ेगा। और ये बाराती लोग उसके जो साथ जो चलने वाले, मैं एक बारात में गया तो मैंने देखा कि बहुत मोटा ये मैरिज पैलेस, मैरिज गार्डन है। मैरिज गार्डन क्या है आप जानते हैं, बहुत मोटा बाड़ा है जिसमें प्लेट नंबर गेट पर ही झड़ियोड़ी मायने बढ़ते ही एक एक प्लेट पकड़ा दी और पड़ियो बाड़ो फेंकता जाओ चलता जाओ, लोग टूट पड़िया। मैं बताऊं आपको कि उसमें ऐसे भाग रहे हैं जैसे 50 साल का भूखा आया। बताइए आप अपना। तो मैं इसलिए साफ साफ कह रहा हूं, और वो बीन एक लो बेटा 3 लो बीन कोई कौन पूछे है कि तारी काय हालत है बताइए आप अपना। तो हम लोग जो खाना खाने के लिए दौड़ रहे हैं, बताइए जिस बंदे की वजह से, जिस दूल्हे की वजह से हमें खाना मिलेगा, कम से कम उसकी तो हालत पूछ लेते क्या हालत है, क्या कंडीशन है। होना तो ये चाहिए था, जब आप 10 घंटे 5 घंटे 4 घंटे वेट कर लिया, 15 मिनट में क्या जाता है, 15 मिनट में क्या जाता है, 15 मिनट आप इंतजार कर लीजिए, निकाह होने दें। बल्कि वहां कुर्सी करीब में लाकर बैठो, यहाँ पर जब निकाह हो रहा हो तो ये मौलाना लोग हजरात, उलमाए किराम, काजी हजरात जब निकाह पढ़ाते हैं तो ये जुमला बोलते, मैं बताऊं आपको। एक वकील की वकालत, 2 गवाहों की गवाही में हाजरीन मजलिस के सामने ये जुमला बोलते। हाजरीन मजलिस कौन होता है, ये जो लोग पब्लिक वाले लोग बैठे हैं, इनके सामने तुम्हारा निकाह हो रहा है। और हाजरीन मजलिस किधर है, ये तो कहते हैं हाजरीन मजलिस के सामने, और हाजरीन मजलिस प्लेट के सामने। तो ये जुमला ही गलत है, बताइए आप। तो कम से कम सोचना चाहिए कि कम से कम जिसकी वजह से हम निकाह में शिरकत किए हुए कितनी दूर से आए हैं, और माशाअल्लाह तबारक व तआला दूल्हा के साथ में है। मैं बताऊं आपको, दूल्हा के साथ बैठोगे ना तो खिदमत अच्छी ही होगी, बोलो सुभान अल्लाह। तो ये बहुत सी चीजें हैं अपनी, कम से कम निकाह की मजलिस में शिरकत करें तो इतना जरूर है। अच्छा रही बात कि मैं तो मानने वाला हूं, तो मानने वालों की छोरी होती है, बारात वालों के दूल्हा साथ में होता है। तो छोरी वाले नहीं चाहते कि इनके निकाह बहुत अच्छा रहो, खुशी हो, मोहब्बतें हो। तो छोरी वालों को तो ज्यादा बैठना चाहिए, छोरी वालों को, दुल्हन वालों को भी बैठकर, दूल्हा वाले को भी बैठकर दुआ करनी चाहिए, मौला ताला इन दोनों मियां बीवी में ऐसी मोहब्बत अता फरमा जैसी मोहब्बत माँ हव्वा के दरमियान और आदम अलैहिस्सलाम के दरमियान मोहब्बत थी। जोर से मालूम है उनकी कैसी मोहब्बत थी माँ हव्वा। अल्लाहुम्मा अल्लिफ बैनहुमा कमा अल्लफ़्ता बैन आदम व हव्वा रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा, ऐसी दुआ करते हैं। जब माँ हव्वा को आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत से दुनिया में भेजा तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम को तो वहाँ सरनदीप श्रीलंका के पहाड़ पे उतारा, और माँ हवा को जद्दा में उतारा, जो अरब का एक शहर है जो साहिल दरिया के किनारे पर है, और जो इंटरनेशनल वहाँ एयरपोर्ट भी है जद्दा का, आप देखें। तो जद्दा को जद्दा इसीलिए कहते हैं, जद्दा दादी और नानी को दोनों को अरबी में जद्दा कहते हैं। तो हजरत हवा हम सब की नानी भी है और दादी भी है, तो इसीलिए उन्हीं के नाम से ये शहर जद्दा आबाद है। और फिर इन दोनों का तारुफ कराया, 300 बरस तक रोते रहे आदम अलैहिस्सलाम माँ हुआ। फिर दोनों को अरफात के मैदान में, जो माशाअल्लाह ताला एक छोटी सी पहाड़ी है, बताओ उस पहाड़ पर माशाअल्लाह लाकर जो है दोनों को जमा किया। तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने, माँ हुआ ने एक दूसरे को पहचाना भी नहीं, घूमता काटन लागी। तो कहा तुम दोनों मियाँ बीवी हो, जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा। बताइए आप, 300 बरस के बाद मिले हैं, तारुफ कराया, दोनों का इंट्रोडक्शन करवाया। इसीलिए उस मैदान का नाम ही मैदान अरफात है। और माशाअल्लाह तबारक व तआला कितनी मोहब्बत थी उनमें। हजरत आदम अलैहिस्सलाम रोते रहे, कितने बरस तक रोए, 300 बरस तक। और फिर तौबा कबूल कैसे हुई, नबी का नाम लिया तो तौबा कबूल हो गई। हजरत जामी लिखते हैं, अगर नाम मोहम्मद रा न यावरदे शफी आदम, न आदम याफ्ते तौबा, न नूह असगर के नजैया। अगर आदम अलैहिस्सलाम की तौबा कबूल हुई है तो इस नाम मोहम्मद के सदके में तौबा कबूल हुई।
اور دنیا کے اندر یہ جتنے بھی رشتے ہیں، بھائی بہن کا رشتہ، ماں باپ کا، اور جو ہے بھائی بہن کا، ماں باپ کا، بیٹا بیٹی کا، نانا نانی کا، یہ سارے رشتے دنیا میں بنے ہیں۔ ایک رشتہ ایسا ہے جو جنت میں بنا ہے، وہ ہے میاں بیوی کا رشتہ۔ زور سے بولیے۔ حضرت آدم علیہ السلام کو نیند آئی، آپ جب واپس بیدار ہوئے تو بائیں پسلی سے آدم علیہ السلام کی اللہ تعالیٰ نے ماں حوا کو پیدا کیا۔ بغیر ماں باپ کے آدم علیہ السلام کو مٹی سے بنایا، اور یہ ماں حوا کو بھی بغیر ماں باپ کے بائیں پسلی سے پیدا کر دیا۔ تو انسان کی فطرت ہوتی ہے کہ آپ نے دیکھا ہوگا کوئی بھی نئی چیز، یہ کیمرہ نئے لائی، یہ بزم نبی چینل والا کبھی کیمرہ نیا آئے تو ارشد نیڈو جاب ہاتھ لگائے کہ کیسا ہے، موبائل نیا لانچ ہوئے گا تو اپن دیکھا۔ انسان کیونکہ ہم آدم علیہ السلام کی اولاد میں سے ہیں، تو آدم علیہ السلام نے بھی ماں حوا کو جو قریب میں بیٹی دیکھا نا لگئی ہے تو ہاتھ لگانا چاہا، رب نے فرمایا ابھی ہاتھ نہیں لگا سکتے، کیونکہ انسان کی فطرت ہے کہ وہ نئی چیز دیکھے گا تو وہ ہاتھ لگا دے۔ یہ جب ایمبیسیڈر کار سب سے پہلے انگریز لائے ہندوستان میں تو گاؤں والا لوگ ڈانگا لے لا رہے دوڑیا کے ٹوکڑو جاؤ، توڑ رہی تھی تو بتائیے آپ اللہ کہ ٹوکڑا جاوے کھور بھی چوکا منڈے، بتائیے آپ اللہ۔ تو نئی چیز آدمی دیکھتا ہے تو وہ تعجب کرتا ہے، قریب جا کے ہاتھ لگانا چاہتا ہے، تو بتائیے آپ اللہ آدم علیہ السلام نے ماں حوا کو ہاتھ لگانا چاہا تو آپ ہاتھ نہیں لگا سکتے، لیکن مولا میرے لیے پیدا کیے، اس کو میرے لیے بنایا، میں ہی ہاتھ نہیں لگا سکتا۔ ہاں کہ جب تک آپ نکاح نہیں ہوگا، آپ مہر نہیں ادا کرو گے تو مولا مہر ہے کیا؟ مہر ہے میرے محبوب کی بارگاہ میں درود پڑھو۔ زور سے بولو ایک بار اور بولو سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ نبی کی بارگاہ میں درود شریف پڑھنے سے ہمارے باپ آدم علیہ السلام کی مہر ادا ہوئی۔ ابے جی کئی گانا بجاوے، ڈانس کرے، ناچے کودے، یعنی سگڑانے پکڑ پوچھو تھا کہ نہیں مہر ہے، بتاؤ۔ ہم لوگ جو درودے پڑھ رہے ہیں، سلامیں پڑھ رہے ہیں، یہ مولود کر رہے ہیں، اصل تو یہی ہے۔ زور سے بولیے مہر بھی چاہے تم کتنی ہی ناچ لو، کتنے ہی کود لو، اے جی کا کاٹا دھاپ جاوے نا، رات کا 12 بجے ایک دن مجھے جودھ پور میں فون آیا کہ ارجنٹ قاضی چاہیے، بتاؤ ناچ دھاپ جا گیا، بتائیے ارجنٹ قاضی چاہیے، میں کہ رات 12 بجے ارجنٹ قاضی کہاں سے لاؤں؟ وہ تو ایسے کہہ رہے جیسے کہ ارجنٹ پاسپورٹ سائز فوٹو چاہیے، ایک پڑکو ناگیوں کی دے دیو رات کو 12 بجے۔ تو میں نے کہا تم یہ ہے کسی کو بولا نہیں؟ کہا نہیں سب بولا نہیں، بارات آ گئی، دلہا کافی دیر سے پریشان ہو رہا ہے، نکاح پڑھانی ہے، بھئی قاضی نہیں ملا، تو رات کو 12 بجے تھا قاضی کٹ میں تھے۔ اتنی غلطی ہے ہماری، اتنے ہم جو ہے بے فکرے ہیں کہ ڈی جے والے کو، ناچنے والے کو، پونگی والے کو، ناچنے والی کو، اور جو ہے پٹاخہ چھوڑنے والے کو، سب کو بول دیا، گھوڑا والے کو، گھوڑی والے کو، سب کو، ایک کو نہیں بولتے جس کو قاضی صاحب کہتے ہیں نکاح پڑھانے والا۔ وہ تو کب کام آتا ہے جب سارے لوگ ناچ کے آٹا پڑ جاوے، کاٹا دھاپ جاوے نا، کدو مول صاحب جان دو کیوں کہ ہمیں ان کو جو پھنس گئی کوئی کیوں نہیں آئے جیسے تو نکاح ہو نہیں۔ جب بتائیے بعد لوگ بہت سی چیزوں کو انیواریہ کر چکے ہیں، ضروری، جیسے مہندی لگانا۔ اس دن جودھ پور سے بول رہا تھا، ارشاد کی شادی تھی، تو بتائیے تو وہ کہہ رہے تھے کہ لگائے مالدار پڑ گئی کہ مال بین بڑی ہے تو کم سے کم مہندی تو لگانی پڑی۔ تو بتائیے آپ بتا، کوئی مہندی لگانا فرض تھوڑی ہے؟ مہندی لگانے سے اگر نکاح ہوتا ہے تو ایک موٹا ڈھول لاؤ اور 5-10 کلو ڈھول میں گڑوڑو دادی والے پانی میں، اور بیند نے مئی گال اور بارے کاٹو، راتوں لال ہو جائے گی، تو کیا نکاح ہو جائے گا؟ کیا کچھ نہیں ہوتا ہے۔ مہندی سے کوئی نکاح نہیں ہوتا ہے، پیٹی لگانے سے کوئی نکاح نہیں ہوتا ہے، ناچنے سے کوئی نکاح نہیں ہوتا۔ نکاح تو کب ہوگا؟ جب ماشاءاللہ قاضی صاحب تشریف لائیں گے، ایجاب و قبول کرائیں گے اور نکاح ہو جائے گا۔ زور سے ہو جائے گا تو آپ پوری دنیا میں گھوم جائیے، آپ کو پتا چل جائے گا کہ اصل چیز کیا ہے۔ اصل ہے ماشاءاللہ ایجاب و قبول اور مہر اور ولیمہ۔ اب یہ سب فروعی چیزیں ہیں۔ اب وہ بعض لوگوں نے کانکر دوڑنا وہ باندھنے کا سمجھ لیا کہ نہیں بات بیندی کون لاتا۔ اور آج کل ایک اور بلا چلی ہے، آج کل لگیا میں ساپا میرا ہے، اتنا اونگ کرما پیدا ہوا دھرتی پر۔ ساپا ایک مرد کی شان تھی اور امامہ شریف باندھنا نبی کی سنت ہے۔
آقا فرماتے ہیں فرشتوں کے تاج ایسے ہوتے ہیں، تاج والے دیکھ کر تیرا امامہ نور کا، اور سر جھکاتے ہیں الہی بول والا نور کا۔ امامہ شریف باندھنا، صافہ باندھنا نبی کی سنت، اور لوگ اتنے مطلب جو ہے گھٹیا چیز ہو جو ہے اختیار کر چکے ہیں کہ چھوڑیا نے میرا ماڑ کھلا اور صافہ پہنا ہے، موٹی موٹی چھوڑیا ہو، چھوٹی موٹی ان کے گھر والوں کو پتہ نہیں کیا ہوگا۔ جن میں آج ہی ایک جگہ میں کہے ہو جب لگیا نے تے صافہ بنا دیا تو بیالی چوندریاں چھ ہو ڈنر شروع کر دیا۔ سسٹم تو یہی ہوگا، ادھورو کام کیوں کرو، پورو تو کرو ہی نہ کم سے کم۔ بیاری ایک دم راتی لال چوندریاں میں پور جڑی ایک دم پڑا پڑ اور اوڈ دیکھ دو، عجیب و غریب حال ہے۔ پہلے ایک زمانہ ہوتا تھا کہ ماشاءاللہ تبارک و تعالیٰ بیندنی کو پردے میں لاتے، با پردہ ادب سے لاتے، اور ماشاءاللہ اپنے گھر میں داخل کرتے کہ ہمارے گھر میں ماشاءاللہ تبارک و تعالیٰ دلہن آئی ہے، اللہ تعالیٰ برکتیں عطا کرے، زور سے بولتے۔ ابے بیندنی کیا آوے سن روف کار یعنی اوپن کار، اور یہاں اوپی آگے بیجو باجے اور اباڑ کھجوڑی گل لیجیے۔ غلط بتائیے، آپ بتا دیکھو تو صحیح حالات کتنے نازک ہو گئے، اور سب لوگ اچھا ایسی انٹری کروا رہے ہیں۔ ایک جگہ میں بھی ہمیں شادی میں جودھ پور میں چیر کر گئے تو کہا حضرت رکیے تو انٹری ہو رہی ہے۔ انٹری کیا ہو رہی ہے؟ یہ انٹری کا میں ہی دیکھ لوں تو میں نے بھی کیسے تو بھرنی پڑے نا، دل کھانے دکھاؤں نہیں تو میں کہیں دکھاؤں۔ میں نے کہا آپ آج کیسی نہیں بھری سے تو چیر گھر میں جودھ پور میں ہم نے دیکھا کہ ماشاءاللہ انٹری میں نے تو کوئی بڑھیا انٹری ہوگی، کوئی انٹری نہیں ہے۔ جینا جلر جو ہے بیننی کو اون نہ اوڑا وہ جاڑی آڑو، سمجھ گیا؟ جاڑی آڑو بیننی نہ اوڑا بیند آگے یہاں چالے اور وہ بلٹ ماتے ہیں، اس طرح انٹری کروا رہا ہے، اور دونوں طرف یہ ہے یہاں آگ نکلے میں پھٹاکا چھوٹا سر وہ انٹری مہینے میں لگ جاوے پورا منڈا دیکھے آنکھیں دیکھے کوٹا جی کوئی مارنا پڑھو دے بالکل دوپٹے کا مطلب نام و نشان ہی نہیں ہے، بتائیے جاڑی موہیاں دیکھے بتائیے، اور میں نے کہا توبہ توبہ انٹری ہے، بتائیے آپ بتائیے اتنی خطرناک انٹری، میں نے کہا توبہ توبہ ایسی انٹری تو اللہ نہیں دکھاوے تو ٹھیک ہے۔ اور دونوں طرف جو ہے آدمی عورتیں یہ ہاتھ باندھ کر کھڑے ہیں، کوئی پیر صاحب آنے والے عجیب و غریب حال ہے، یعنی پورے خاندان والوں کو جو ہے سب کو بے حیائی دکھانے کا مقصد ہوتا ہے، جو حقیقت میں آج وہ جو چیزیں تھی جو فلموں میں ہوتی یا یورپین کلچر تھا، مغربی تہذیب تھی، آج نبی کے غلاموں نے اختیار کر دی۔ اور بتاؤں آپ کو پھر جو ہے ریسیپشن ہوگا، اور جو ہے ایک اسٹیج پہ میں نے کرسی دیکھی، کرسی نہیں بہت موٹا کرسا تھا، ایک کرسی اور پاس میں دیجیے میں بیند ایک ہے جن کرسیاں دو کیا ہے کہ تھوڑا ڈبو شانتی رکھو، اب بیند نہیں بھی اٹھے گا، بیندنی کو بھی لا کے وہیں بٹھا دیا، یہاں کی موٹی موٹی لائٹیں لگا دی، بیند بھی بیٹھا ہے بیندنی بھی بیٹھی ہے، کوئی بھی آؤ 10 روپے دو اور بیڑے فوٹو کھینچاؤ، کوئی بھی منع نہیں کرتا۔ بوڑھا بزرگ لوگ بیٹھے ہیں، سب لوگ بیٹھے ہیں، ان کو کوئی ٹینشن نہیں ہے کہ بولے کی بھی کرو، سن لو کان کھول کر، ہم اس نبی کے ماننے والے ہیں جس نبی نے اعلان فرمایا تم میں سے کوئی برائی دیکھے تو ہاتھ پکڑ کے روکے، ہاتھ پکڑ کے روکے، ہاتھ پکڑ کے نہیں روک سکتے تو زبان سے روکے، زبان سے نہیں تو دل میں برا جاتا ہے۔ آج کون دل میں برا جاتا ہے؟ مسجد کے آگے سے ڈی جے بج رہا ہے، اور مسجد کے آگے سے جو ڈی جے نکل رہا ہے، ڈی جے کے پک اپ کے بونٹ پہ بیٹھ کے کہہ رہا ڈھکن کھول دو، کیوں ڈھکن کھولے گا؟ ڈھکیو ڈھکن وہ بھی مسجد کے آگے تو ڈھکن کھولے، 200 آدمی لا رہے دے وے دیرے برات رہے مہینے، کوئی آپ ان کے وے کہ تو یا گانا کیوں بجاوے، تو اتنے گناہ کے کام کیوں کر رہا ہے؟ بس ایک ہی بات کہ وہاں میں کیوں کھارا پڑا، تو میٹھا بڑھ جو گڑ چوپڑ جو کھا پڑ جائے گا مکڑا کھائے۔ توبہ کرو آج اس نبی کی محفل میں سچے دل سے، التائب من الذنب کمن لا ذنب لہ، سچے دل سے جو توبہ کرنے والا ایسا ہوتا ہے جس نے کبھی گناہ ہی نہیں کیے، سبحان اللہ،
सब लोग अल्हम्दुलिल्लाह कमर बस्ता हो जाएं और सब यहाँ से जब उठें एक नारा लेके उठें, आए हैं दुनिया में तो कोई काम कर जाएं, अगर हो सके तो खिदमत इस्लाम कर जाएं। यही है आरज़ू कि तालीम कुरान हो जाए, हर एक परचम से ऊंचा परचम इस्लाम हो जाए। माशाअल्लाह तबारक व तआला शादी के मौके पर निजाम साहब ने अल्हम्दुलिल्लाह आका की प्यारी महफिल सजाई। हकीकत में ऐसी महफिल सजाना हर एक के बस की बात नहीं है। शादी के मौके पर महफिल नबी सजाना बहुत दिल गुर्दे की बात है। अल्हम्दुलिल्लाह महफिल बहुत प्यारी सजाई। माशाअल्लाह तबारक व तआला नूर बरस रहा है, जोर से बोलिए। चारों तरफ माशाअल्लाह तबारक व तआला माशाअल्लाह महकी महकी फजाएं और हवाएं आ रही है मदीने से, जोर से बोलिए। मदीने से दिलकश हवा आ रही है और दरे ख्वाजा को खूब महका रही है। माशाअल्लाह तबारक व तआला सब लोग अगर कोशिश करें तो शायर ने कहा, उठ बांध कमर क्या डरता है, फिर देख खुदा क्या करता है। सुभान अल्लाह ताला। सब लोग हम लोग एक ही हैं, सब लोग कोई दूसरे नहीं हैं, लेकिन अपना भाई कोई गलती करता है। आपने देखा होगा शादी जब नेड़ी आई लोग फ्री फोकड़ में मशवरा देने घड़ाई आ जाए। हाँ भाई तो यहाँ कर वो पंजाब वाला बैंड बुक करा, कोई तो डीजे बुक करा, तो ये बुक करा, तो वो बुक करा, क्योंकि पता ही नहीं चलता। लोग यहाँ का मशवरा देवे, पहले तो करा दे बुक, बाद में हो जाओ दुख, या एक दिन तो वाह वाह और फिर जिंदगी पर आहा। गलत रवि से मनाजिल का बोध बढ़ता है। मुसाफिरों रवि से कारवां बदल डालो। सब लोग किसी को मशवरा अच्छा दो, अच्छा मशवरा देना भी बहुत बड़ा सवाब है। जोर से बोलिए। किसी ने मशवरा दिया इस महफिल को सजाने में, हकीकत में जिसने ये मशवरा दिया है कि महफिल नबी सजा, जब तक ये महफिल सजी रहेगी ये जगह जन्नत की क्यारी बनी रहेगी। जितने लोग आए, कितने लोगों को सवाब मिला, जितना सवाब सबको मिलेगा उतना अकेला सवाब उसको मिलेगा जिसने महफिल सजाई। जोर से बोलिए। और सारे लोगों के बराबर उस अकेले को सवाब मिलेगा जिसने ये मशवरा दिया। जोर से बोलिए। इसी जगह पे अगर कोई नाचने गाने वाले की जो है महफिल सजाने के लिए अगर कोई कह देता तो नाचने वाले को लाके स्टेज पर खड़ा कर दिया, बताओ लुगाई को वह कौन सी बापर्दा आएगी? तो बिल्कुल उड़िया है, तो बेपर्दा है, और स्टेज पे जाकर खड़ा कर दिया उसको, तो जो है गैर महरम की तरफ देखना, गैर लुगाई की तरफ नजर करना, दोनों आंखों का जिना है। उसकी तरफ आगे बढ़ो तो गुनाह है, नवारमी करो तो गुनाह है, देखो तो गुनाह है, सुनो तो गुनाह है। पता ही आप रात भर गुनाहों का बाजार गर्म रहेगा, आंखें जिना करेगी, फिर सुबह निकाह करेंगे तो क्या बरकतें होगी? नहीं हो सकती। और फिर ये रात भर डीजे पे नाचने वाले कौन से फजर की नमाज पढ़ते हैं? फजर में कोई गुन्नू रापा पानी पड़पोगे ए तो 9 बजे 10 बजे 8 बजे उठे, आंखें मसल मसल बज के बीन बनो और बस फटाफट के मस्जिद में जा नफल पढ़ ले। वाह 12 बजे मकरू टाइम में जबरदस्ती है। तो किसी इमाम साहब ने इब्राहिम साहब वगैरह जो भी कोई कह दिया, अरे मकरू टाइम में कहीं करो, जब 20 जना लाड़े भेवे फिर बराती जानी जो है पढ़ ले मोड़ो है। बताइए जबरदस्ती भी दिन का 12 बजे मकरू टाइम में मस्जिद में मुर्गो बढ़ाते हैं, वो कोई नहीं बोल सके। बताइए वो ये भी नहीं कह सकता कि मैं आज था की बात को मानो, नहीं तो 20 जना उठा ले। मकरू टाइम में जिस टाइम में नमाज पढ़ना सजदा करना मना है, बताइए आप, जब तो नमाज पढ़ रहे हैं और फजर में जनाब सो रहे थे, फिर कहते मौलाना साहब काहे करा दोनों करो बीन खतरनाक आ गई, कोई के मारे ये है वो है ये है मसला। अरे खुदा के बंदो, फजर की नमाज में तो जनाब सो रहे हैं। होना तो ये चाहिए था जिसकी भी दुल्हा दुल्हन की माओ को और बाप को चाहिए, आज मेरे बेटे का निकाह है मौला, फजर की नमाज अदा करके तहज्जुद अदा करके दुआ करती मौला, आज मेरे शहजादे का निकाह है, आज मेरी बेटी का निकाह है। माशाअल्लाह अगर माँ बाप दुआ करेंगे, माँ बाप की दुआ औलाद तक में ऐसे कबूल होती है जैसे पैगंबर की दुआ उम्मती के हक में कबूल होती है। कोई दुआ करता तो सही। और इतने सारे लोग माशाअल्लाह महफिल में आए हैं, कार्ड में जरूर छपाते, कार्ड में लिखते हैं फला फला के बेटा बेटी की शादी है तो तशरीफ लाकर दूल्हा दुल्हन को दुआओं से नवाजो। वाह मैटर तो बहुत प्यारा लिखते हैं, लेकिन बेचारा कोई नहा धो के अंतर लगा के टोपी ओढ़ के गया कि दुआ करेंगे, बट गया तो सगड़े ही नाच से। बताओ ये तो बहुत बड़ा धोखा है। आज आपने बहुत अच्छा काम किया माशाअल्लाह ताला, जो कार्ड में लिखाया वो करके दिखाया। ये है दुआ का प्रोग्राम। जोर से बोलिए। जहां भी नबी की महफिल सजेगी वहां दुआएं मकबूल होगी।
اور اتنے سارے لوگ آئے ہیں، یہ مت سوچو کہ میری دعا قبول ہوگی کہ نہیں ہوگی، میں کیسے دعا کروں؟ ہمارا رب وہ ہے جو گونگوں کی بھی سن لیتا ہے، وہ ایسا سمیع و بصیر ہے ماشاءاللہ تبارک و تعالیٰ۔ اور نبی کا نام لوگے تو برکتیں ہوگی، رحمتیں ہوگی۔ دیکھو شاعر نے کہا نام آقا جہاں بھی لیا جائے گا، ذکر انہیں کا جہاں بھی کیا جائے گا، سر جھکانے کی فرصت میں